कुलसुम नवाज की तदफीन तक नवाज शरीफ पैरोल पर रहेंगे। रूल्स के मुताबिक सेक्रेटरी दाखिला 12 घंटे तक पैरोल पर रिहाई दे सकते हैं। 12 घंटे से जायद की रिहाई पर काबीना फैसला करती है। सूबाई वजीर इत्तला'आत फयाजुल हसन चौहान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। जाती उम्रा में 3 कमरे सब जेल करार। नवाज शरीफ और मरियम नवाज की नकल व हरकत भी महदूद, सिर्फ खानदान के अफराद को मिलने की इजाजत। कुलसुम बाबूजी, कुलसुम नवाज के बाबूजी बीमार हो गए, पैरोल पर रिहा। नवाज शरीफ की तबीयत खराब, जाती मुआलिज का आराम करने का मशवरा। नवाज शरीफ का गला खराब और हल्का बुखार भी है। मरियम नवाज की भी वालिदा की जुदाई में आंखें नम। बेगम कुलसुम नवाज की नमाज जनाजा जुमा को शाम 5 बजे जाती उम्रा में अदा होगी। रस्म कुल 16 सितंबर बरोज़ इतवार असरता नमाज मगरिब जाती उम्रा में होगी। नवाज शरीफ से लोग आज शाम 4 से 6 बजे तक ताजियत कर सकेंगे। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब। मामाबाद मोहम्मद बख्शा कौन करे रखवाली। हमजा शहबाज ताई की वफात पर अफसरदा, बोले कुलसुम नवाज बहादुर खातून थी, पूरे खानदान के लिए बड़े दुख की घड़ी है। बाप मरे सिर नंगा होंदा, पाई मरे कंड खाली। बाप मरे सिर नंगा होंदा, पाई मरे कंड खाली। मामाबाद मोहम्मद बख्शा कौन करे रखवाली। कुलसुम नवाज का इंतकाल जाती उम्रा में सोग, लीगी रहनुमा अफसरदा। ताजियत के लिए लोगों की आमद का सिलसिला जारी। शाहिद खाकान अब्बासी, जावेद हाशमी, खुरम दस्तगीर, आसिफ किरमानी, राना मोहम्मद इकबाल, लॉर्ड मेयर समेत दीगर पार्टी रहनुमाओं की जाती उम्रा आमद। कुलसुम नवाज ने जमहूरियत की जंग लड़ी, परवेज मुशर्रफ की आमरियत को ललकारा। सियासी जद्दोजहद में हमारी साथी थीं। कुलसुम नवाज वेंटिलेटर पर थीं और लोग प्रोपेगंडा कर रहे थे। जावेद हाशमी की मीडिया से गुफ्तगू। खुरम दस्तगीर खान का कहना है कि कुलसुम नवाज ने जाबिर हुक्मरान के सामने कलमा हक कहा। पंजाब काबीना में तौसी, 12 नए वुजरा ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने वुजरा से हल्फ लिया। नए वुजरा में पीर सैयद सईद उल हसन शाह, मेहर मोहम्मद असलम भरवाना, सैयद हुसैन जहानिया गर्देजी, मोहम्मद अजमल, मोहम्मद अखलाक, आशफा रियाज, शौकत लालिका, जवार हुसैन वड़ाइच और एजाज मसीह शामिल। मोहम्मद अख्तर और मोहम्मद खालिद महमूद और जहांजेब खिच्ची ने भी हल्फ उठा लिया। वज़ीरे आला पंजाब उस्मान बुज़दार का पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी हेड ऑफिस का दौरा। जदीद कैमरों से मॉनिटरिंग के निज़ाम का जायजा। मंसूबे को शहर की सिक्योरिटी के लिए अहम करार दिया। ताखिर से आने और जल्दी दफ्तर छोड़ने वाले अफसरान अपना किबला दुरुस्त करें। तमाम अफसरान दफातर के हुकूमती औकात पर अमल करें, जबकि किसी भी अफसर को वक्त की छूट नहीं दी जाएगी। आईजी पंजाब मोहम्मद ताहिर का आला अफसरान को पहला हुक्म जारी।
آئی جی پنجاب نے 5 ڈی ایس پیز کے تقرر و تبادلے کر دیے۔ ڈی ایس پیز کے تبادلوں کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ پولیس افسران پرویز احمد، اسد اللہ، زاہد، صابر حسین، لال محمد کو ضلع بدری کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ ناراض بیوی سے صلح نہ ہونے کا رنج، مناوا میں ظالم شخص نے بھرے بازار میں اہل خانہ پر تیزاب پھینک دیا۔ بیوی، بیٹی، ساس، سالی اور دو بچے جھلس گئے۔ زخمی میں ہسپتال منتقل، ڈی آئی جی آپریشنز کا نوٹس۔ ایس پی کینٹ کو مقدمہ درج کر کے ملزم کی فوری گرفتاری کا حکم۔ ریلوے کے سی پیک سیل کے تینوں کانٹریکٹ سربراہ فارغ۔ وزارت ریلوے نے 3 سالہ کانٹریکٹ میں توسیع روک دی۔ رانا ابرار، آبدار خان اور عبدالصمد کو 30 ستمبر سے فارغ کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری۔ واسا کا بلو ڈراپ منصوبہ، شہر کے 20 مقامات پر صاف پانی کی فراہمی کے لیے کمیٹی تشکیل۔ واسا ہیڈ آفس میں بلو ڈراپ سیل قائم کر دیا گیا۔ ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز کے احکامات پر کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ عوام سے رابطے، مسائل سے آگاہی اور ان کا حل۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے کھلی کچہری لگائی، عوامی شکایات سن کر ان کو فوری حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ بولے، عوامی مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا۔ ٹیوٹا کے ذریعے تربیت لینے والوں کو ملازمتیں دی جائیں گی۔ محرم الحرام کا آغاز، شہدائے کربلا کی یاد میں مجالس اور عزاداری کا سلسلہ شروع۔ امام بارگاہ عطیہ اہل بیت نکلسن روڈ اور امام بارگاہ گلستان زہرا ایبٹ روڈ پر مجالس کا اہتمام۔ زاکرین نے مصائب اہل بیت بیان کیے۔ محرم الحرام پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات، شہر میں دفعہ 144 نافذ کر دی گئی۔ 9 اور 10 محرم الحرام کو ڈبل سواری پر پابندی عائد کر دی گئی۔ حساس مقامات کے لیے محکمہ داخلہ پنجاب نے پاک فوج اور رینجرز کی 100 کمپنیاں مانگ لیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور کمشنر کا کنٹرول روم کا دورہ، جلوسوں کی سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ۔ لڑائی جھگڑا، ڈسپلن کی خلاف ورزی پر کشمالہ طارق کے بیٹے کا داخلہ روکنے کا معاملہ۔ کشمالہ طارق پر ایچ ای سی حکام کے ذریعے پرنسپل کالج پر شدید دباؤ کا الزام۔ پرنسپل مائیکل تھامسن احتجاجاً مستعفی ہو گئے۔ صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں کا نوٹس۔ پرنسپل ایچ ای سن کالج کی صوبائی وزیر سے ملاقات، استعفیٰ واپس لے لیا۔ لاہور بورڈ نے انٹرمیڈیٹ کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ فلیٹیز ہوٹل میں اپوزیشن ہولڈرز کے اعزاز میں تقریب۔ پنجاب کالج کے ہونہار طلبہ میں وزیر ہائر ایجوکیشن نے انعامات تقسیم کیے۔ بولے، اپوزیشن ہولڈرز طلبہ نہ صرف والدین بلکہ ملک کا نام بھی روشن کر رہے ہیں۔ تھیلیسیمیا کا شکار بچوں کی جان بچانے کا احسن اقدام۔ موٹر وے پولیس بھی سندس فاؤنڈیشن کی معاون بن گئی۔ خون کے عطیات کے لیے مشترکہ کیمپ لگانے کے لیے معاہدہ طے پا گیا۔ اور آئی سی سی کے سابق چیف کا چیئرمین پی سی بی کی شاندار صلاحیتوں کا اعتراف۔ ہارون لوگاٹ بولے، احسان مانی ایک اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں۔ پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ جلد بحال ہوگی۔ ہارون لوگاٹ کی لاہوری خوابوں کی بھی تعریف۔